اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانو، دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ایسا عاجز کو وعلى اہل صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آپ کو حق سننے سمجھنے کی، ہم سب کو مل کر حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. حضرت علی، سب کہہ دو رضی اللہ عنہ، سیدنا علی کرم اللہ وجہہ، یہ لقب اس لیے ملا ہے کہ حضرت علی نے کبھی بچپن میں بھی بت کو سجدہ نہیں کیا. یعنی ابھی آپ بچے تھے، ایمان بھی نہیں لائے تھے، لیکن پھر بھی سجدہ نہیں، کیونکہ 7 سال کی عمر میں آپ نے کلمہ پڑھ لیا الحمدللہ. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے صحابہ سے کہ تم سب کہتے ہو کہ ارجع آیت فی کتاب اللہ، قرآن میں سب سے زیادہ امید دلانے والی اور رحمت والی آیت جو ہے وہ یہ ہے کہ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں، اللہ سارے گناہ بخشنے والے ہیں. آپ بھی کعبے میں بیٹھے ہیں، مسجد الحرام کے صحن میں بیٹھے ہیں، ایک نماز پڑھ کے دوسری نماز کی انتظار میں بیٹھے ہیں، سچے دل سے توبہ کر رہے ہیں، استغفر اللہ، دل سے توبہ کریں، سب گناہ ہوگی. زبانی کلامی نہیں کہ میری لاکھ لاکھ توبہ اور سگریٹ کی ڈبی جیب میں ہوتی ہے، توبہ بھی کر رہا ہے، اس طرح بھی پھروا رہے ہیں، اور میری لاکھ توبہ یا اللہ، پتہ نہیں کس بات سے توبہ، داڑھی رکھنے سے توبہ ہے یا کیا بات، کس چیز سے توبہ ہے. دل سے استغفار کریں، ہر اللہ گناہ ہمارے بخش دے. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. یا اللہ، تیرے کعبے کو گواہ بنا کے ہم توبہ کرتے ہیں، شرک سے توبہ، کفر سے توبہ، بدعات سے توبہ، منکرات سے توبہ، گناہوں سے توبہ، صغائر کبائر سے توبہ، معاصی سے توبہ. یا اللہ، ہم سب کی توبہ قبول فرما دے. اگر آپ ساری کائنات کو بھی بخش دیں، آپ کی رحمت کا ایک ذرہ بھی کم نہیں ہوگا، ہمیں بھی محروم نہ فرما، سب کی گناہ معاف کر دے اور ہم سب کی پریشانیاں دور فرما دے. آج ہر آدمی پریشانیوں میں ہے، ٹینشن میں ہے، جھگڑوں میں ہے، اللہ پاک رحمتوں کے فیصلے فرمائیں. اب حضرت علی کی بات کو سمجھیں، توجہ کرو گے تو سمجھ آئے گی، اگر خیال ادھر ادھر ہوگا تو پھر تو انشاءاللہ سمجھ نہیں آئے گی. حضرت علی نے فرمایا کہ بھئی تم کہتے ہو کہ رحمت والی اور امید والی یہ آیت ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ میری رحمت سے لا امید نہ ہوں، لیکن ہم اہل بیت رسول یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن میں سب سے بڑی امید دلانے والی آیت یہ ہے ولسوف یعطیک ربک فترضی، کہ اللہ نے وعدہ کیا میرا مدنی ہم آپ کو دیں گے، آپ کو راضی کر دیں گے. تو حضرت فرمایا واللہ
اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور بلئی اللہ محمد، اور میرا مدنی اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک ایک امتی بھی جہنم میں پڑا ہوگا، سب کو نکلوائیں گے تو راضی ہوں گے، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ راضی کریں گے۔ تو فرماتے تھے کہ ہمارے نزدیک سب سے زیادہ امید والی آیت مبارک جو ہے وہ یہ ہے، اور حقیقت بھی ہے کہ قیامت والا دن ہوگا، ساری مخلوق ہے آدم کے دروازے پہ ہے، انہوں نے کہا میں تو آج شفاعت نہیں کر سکتا، نفسی نفسی نفسی، مجھے تو اپنا خوف ہے کہ میں نے اس درخت کو کیوں کھایا جس سے اللہ نے مجھے منع کیا تھا۔ نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ، حضرت نوح کے پاس آئیں گے، وہ کہیں گے مجھے اپنا خوف ہے کہ میں نے بیٹے کے لیے بخشش کیوں مانگی۔ اسی طرح ہر نبی جواب دے دیں گے، حتیٰ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے، آپ سے کہیں گے کہ آپ روح اللہ ہیں، آپ کلمت اللہ ہیں، اللہ نے آپ کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا ہے، اللہ نے آپ کو آسمانوں پہ بٹھایا ہے، آپ ہماری شفاعت کریں۔ شفاعت کبرا شفاعت عامہ پیشی شروع ہو جائے، پھر فیصلہ جو بھی مقدر میں ہے وہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ فرمائیں گے کہ میں بھی آج ڈر رہا ہوں کیونکہ لوگوں نے مجھے خدا بنا دیا تھا، بعد میں خدا کا بیٹا بنا دیا تھا، لہذا میں بھی سفارش نہیں کر سکتا، فاتو محمدن کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم، تم سب جو ہے وہ محمد مصطفیٰ کے دروازے پہ جاؤ۔ حضور فرماتی ہیں کہ میں ساری امتیں انبیاء کے ساتھ میرے پاس آئیں گی اور شفاعت کبریٰ کے لیے درخواست کریں گے، تو میں ان کے بعد کیا کہوں گا؟ انا لہا انا لہا، اس شفاعت کے لیے اللہ نے مجھے چن لیا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ حضور فرماتے علمنی محامدا لم یعرفنی الان، اللہ اس وقت مجھے اپنے حمد سکھلائیں گے جو اب میں نہیں جانتا۔ ان محامد کے ساتھ اللہ کے عرش کے نیچے آ کے میں سجدے میں گر جاؤں گا، اللہ کا حمد کروں گا، اللہ سے درخواست کروں گا، آخر حکموں کا ارفع رأسک یا محمد سل تعطا، محمد مصطفیٰ سر اٹھا لو، مانگو جو مانگتے ہو ہم دینے کے لیے تیار ہیں۔ اس لیے حضور نے فرمایا کہ یہ بھی عظمت مصطفیٰ کی دلیل ہے کہ جب سارے انبیاء جواب دے دیں گے، صرف جواب اور شفاعت کرنے والے محمد مصطفیٰ ہوں گے۔ اس لیے حضور نے فرمایا نا اول من ینشق عنہ القبر، سب سے پہلے میری قبر مبارک کھلے گی قیامت والے دن، اور فرمایا انا خطیبہم، جب سب انبیاء خاموش کرے ہوں گے تو میں اس وقت بولنے والا ہوں گا، اور فرمایا جب سب انبیاء انکار کر دیں گے وانا اول شافع و اول مشفع، شفاعت کرنے والا بھی میں ہوں گا اور شفاعت بھی میری قبول ہوگی، اور فرمایا وانا اول من اقرأ باب الجنۃ، سب سے پہلے جنت کا دروازہ بھی میں کھٹکھٹاؤں گا، سب سے پہلے جنت میں بھی میں داخل ہوں گا۔ یہ بھی شان عظمت محمد مصطفیٰ ہے۔ اور حضور نے فرمایا سارے قیامت والے دن ایمان والوں کی 120 صفیں بنیں گی، لیکن ان 120 صفوں کے اندر 40 صفیں جو ہیں وہ سارے انبیاء کی امت کی ہوں گی، اور 80 صفیں جو ہیں صرف میری امت محمد مصطفیٰ کی ہوں گی، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور پھر میں اللہ سب کو حوض دیں گے، لیکن مجھے جو حوض کوثر دیں گے، آپ نے فرمایا کہ مسیرت شارن، ایک مہینہ چلتے رہو اتنا لمبا وہ حوض ہوگا، زوایا ہو سوا ان، چاروں کونے برابر ہوں گے، اور فرمایا کی زانہ کا عدد نجوم السما، اور وہاں جو پینے کے آپ خورے ہوں گے وہ آسمان کے ستاروں کے برابر ہوں گے، یعنی جیسے ستارے لا تعداد ہیں ایسے وہ بھی لا تعداد ہوں گے، اور فرمایا میری امت کا ہر بندہ
جو مشرک نہ ہو اور بدعتی نہ ہو وہ میرے ہاتھ سے آگے جام کوثر پیے گا اور اس کا پانی جو ہے ابیض من اللبن دودھ سے زیادہ سفید ہوگا, احلا من العسل شہد شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا, اور جو پی لے گا لا یذم بعدہ ابدا اس کے بعد پھر اس کو کبھی پیاس نہیں لگے گی. کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. میرے آقا نے فرمایا کہ قیامت والے دن لواء الحمد فی یدی, فرمایا حمد کا پرچم میرے ہاتھ میں ہوگا, حمد کا پرچم, میرے مدنی کا نام محمد امت حمادون, اور فرمایا ما من نبی, کوئی پیغمبر نہیں ہوگا حتیٰ کہ آدم اور حضرت ابراہیم اور تمام پیغمبر جو ہیں وہ میرے پرچم کے نیچے کھڑے ہوں گے. ولا فخر علی, میں فخر نہیں کرتا بلکہ اللہ کی رحمت کا شکر ادا کرتا ہوں کہ تمام نبی بھی قیامت میں میرے پرچم کے نیچے کھڑے ہوں گے. کہہ دو صلی اللہ علیہ. اور دیکھیں حضور نے کتنا آسان ایک مسئلہ فرما دیا ہے اپنی امت کے لیے. آپ نے فرمایا جب مؤذن اذان کہہ لے, جب اذان ختم ہو جائے تم درود شریف پڑھا کرو جو نماز والا ہے, اور اس کے بعد یہ دعا کیا کرو, اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. فرمایا یہ دعا مانگا کرو کہ اللہ ہمارے آقا محمد مصطفیٰ کو وسیلہ عطا فرما. اب صحابہ نے پوچھا مل وسیلہ تو یا رسول اللہ, یہ نہ سمجھنا کہ وسیلہ کا بنا ہے کہ حضور کا وسیلہ پکڑو. صحابہ نے خود پوچھا یا رسول اللہ وسیلہ کیا ہے, آپ نے فرمایا اعلیٰ درجتن فی الجنت, جنت میں سب سے اونچا مقام جو ہے وہ مقام وسیلہ ہے, اور ایک آدمی کو ملے گا. وانا ارجو من اللہ, اور مجھے اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ وہ مقام اللہ مجھے عطا فرمائیں گے, کیونکہ اللہ فرما چکے ہیں عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. اچھا بات یاد رکھیں کہ حضور کو تو ہماری دعاؤں کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ تو معصوم ہیں, آپ تو امام الانبیاء ہیں, آپ تو نبی الانبیاء ہیں, آپ سب سے پہلے جنت میں جانے والے, سب کی شفاعت. یہ کیوں دعا سکھلائی, ہمارے لیے سکھلائی کہ جب تم میرے لیے دعا کرو گے تو میں تمہاری شفاعت کروں گا. یعنی اس دعا کا فائدہ ہمیں ہے کہ جو دعا مانگیں گے اذان کے بعد اللہ کے پیغمبر ان کی شفاعت فرمائیں گے. دیکھیں نا, اللہ کے نبی نے یہ دعا بھی سکھلا دی, درود بھی سکھلا دیا. اگر اذان کے بعد کوئی صلاۃ و سلام ہوتے تو اللہ کے پیغمبر وہ بھی ہمیں سکھلا دیتے. دعا کرے اللہ ہمیں عظمت مصطفیٰ نصیب فرمائے.